अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, 26वीं आईनी तरमीम के ख़िलाफ़ अपीलों के हवाले से दो तीन ख़बरें हैं। डेवलपमेंट्स होने जा रही है बहुत बड़ी। सुप्रीम कोर्ट क्या फ़ैसला देगी, उड़ा देगी पार्लियामेंट की इस आइन साजी को या बरकरार रखेगी, ये बड़ा सवाल है आज का। तो तीन चार ख़बरें हैं 26वीं आईनी तरमीम से ही जुड़ी। एक तो पीटीआई ने 26वीं आईनी तरमीम को आज दरख्वास्त दी है और चैलेंज कर दिया है सुप्रीम कोर्ट में। वकील हैं पीटीआई के सुमेर खोसा, इनके वसातत से दरख्वास्त दायर की गई है और उसमें कहा गया है कि जी 26वीं आईनी तरमीम को कलअदम करार दिया जाए। 26वीं आईनी तरमीम पर फैसले तक जुडिशल कमीशन जो कायम किया गया है उसको रोका जाए। जुडिशल कमीशन को कि 26वीं आईनी तरमीम के फैसले तक जजेस की तैनाती रोक दे, नए जज अपॉइंट न करें। दरख्वास्त में यह भी कहा गया है कि जी 26वीं तरमीम के तहत होने वाले तमाम इक़दामात कलअदम करार दिए जाएं जो भी अभी तक हुए हैं, यानी जो नए जजेस अपॉइंट हुए हैं अभी तक जो हो चुके हैं सुप्रीम कोर्ट में या हाई कोर्ट में 26वीं आईनी तरमीम के तहत, उनको भी हटा दिया जाए, यानी 26वीं आईनी तरमीम से पहले की सूरत-हाल पर खड़े हो जाएं। ये पीटीआई का मौक़िफ़ है। अच्छा जी, पार्लियामेंट आइन के बुनियादी खद्दो खाल को तब्दील नहीं कर सकती। अदलिया की आज़ादी आइन का बुनियादी जुज़ है। पीटीआई ने दरख्वास्त में यह भी कहा है कि जी अदलिया की आज़ादी के ख़िलाफ़ कोई तरमीम नहीं की जा सकती। आइनी तरमीम इख्तियारात की तकसीम के आइनी उसूल के ख़िलाफ़ है। अदलिया के इख्तियारात से मुतल्लिक पार्लियामेंट कानून साजी नहीं कर सकती। ये पीटीआई का मौक़िफ़ है। भाई कौन कहता है? पीटीआई तो कह रही है, लेकिन ऐसा है नहीं। पार्लियामेंट को मुकम्मल अख्तियार है आइन साजी का, कानून साजी का। सुप्रीम कोर्ट को अख्तियार नहीं है। सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात महदूद करने हैं या बढ़ाने हैं, या इवन किसी भी इदारे के, सुप्रीम कोर्ट हो, हाई कोर्ट हो या कोई और इदारा हो, इलेक्शन कमीशन हो, नेब हो, कोई भी इदारा हो, तो उसके या फौजी कोर्टें हों, फौजी अदालतें हों, तमाम के तमाम इदारों के इख्तियारात से मुतल्लिक कानून साजी करने का एक ही इदारा है पार्लियामेंट, जिसको ये इख्तियार हासिल है। बाकी कोई इदारा, न फौज इसमें कानून साजी कर सकती है, न सुप्रीम कोर्ट, न जजेस, न इलेक्शन कमीशन, न लॉ मिनिस्ट्री, कोई भी कानून साजी नहीं कर सकता। हाँ, जब तक पार्लियामेंट मंजूरी नहीं देगी। तो पार्लियामेंट को, पीटीआई का मौक़िफ़ है कि जी पार्लियामेंट को अख्तियार नहीं है। कैसे अख्तियार नहीं है? बिल्कुल है। अब देखेंगे कि इस नुक्ते पर मुअज़्ज़िज़ वकला जो हैं पीटीआई के, वो क्या मौक़िफ़ अपनाते हैं। एक वकील ने तो सुमेर खोसा, समीर हैं या सुमेर हैं, खोसा साहब ने तो ये कह दिया हुआ है कि नहीं कर सकती, अख्तियार नहीं है। अच्छा, दूसरी खबर यह है कि सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सेक्रेटरी हैं सलमान मंसूर, इन्होंने भी 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ दरख्वास्त दी थी, तो इनको हटा दिया गया है ओहदे से। सुप्रीम कोर्ट बार ने इनको ओहदे से हटा दिया है, सजा दी है कि भैया आपने खुद से कैसे 26वीं आईनी तरमीम को चैलेंज कर दिया, दरख्वास्त दे दी। आपने किसी से मुशावरत, बॉडी से मुशावरत क्यों नहीं की, बार से मुशावरत क्यों नहीं की? तो इस पादाश में सजा के तौर पर इनको हटा दिया गया है। खबर यह है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ दरख्वास्त देने वाले सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सेक्रेटरी सलमान मंसूर को मुअत्तल कर दिया गया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की एग्जीक्यूटिव कमेटी के इजलास में सलमान मंसूर को मुअत्तल करने की मंजूरी दी गई। मीडिया रिपोर्ट्स में कहा गया है कि जी सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की एग्जीक्यूटिव कमेटी ने मुत्तफिका
موقف اختیار کیا کہ سلمان منصور نے عہدے کا رولز کے خلاف غلط استعمال کیا ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف درخواست دائر کرنے کے لیے ضروری تھا کہ سلمان منصور صدر سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن اور ایگزیکٹو کمیٹی کی منظوری لیتے، لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا اور از خود درخواست دائر کر دی۔ انہیں اس سے قبل وارننگ بھی دی جا چکی تھی۔ دوسری جانب سلمان منصور نے معطل کیے جانے پر اپنے رد عمل میں کہا ہے کہ جی قواعد میں کوئی ایسی شک نہیں ہے کہ کسی عہدیدار کو معطل کیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ جی مجھے معطل کرنے کی بات صدر کا محض ذاتی بیان ہے، ایگزیکٹو کمیٹی کسی عہدیدار کو معطل کرنے کا اختیار نہیں رکھتی۔ تو بار ایسوسی ایشن سپریم کورٹ بار نے تو اپنے عہدیدار، بڑے عہدیدار کو، سیکرٹری کو عہدے سے ہٹا دیا ہے 26ویں آئینی ترمیم پہ چیلنج کرنے پر، لیکن پی ٹی آئی تو ظاہر ہے، پی ٹی آئی تو پارٹی ہے، 26ویں آئینی ترمیم کی متاثرہ پارٹی پی ٹی آئی ہے، اور ان کے جو حامی، جو سہولت کار معزز ججز ہیں، وہ 26ویں آئینی ترمیم کے متاثرین میں شامل ہیں۔ سپریم کورٹ نے ایک اعلامیہ بھی جاری کیا ہے 26ویں آئینی ترمیم کی سماعتوں کے حوالے سے۔ وہ یہ ہے کہ جی سپریم کورٹ کے اعلامیہ کے مطابق 27 جنوری کو کورٹ نمبر روم 2 میں 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف درخواستوں کی سماعت ہوگی۔ اسلام آباد سے عدالت عظمیٰ کے اعلامیہ کے مطابق 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف درخواستوں پر سماعت کے موقع پر سیکیورٹی انتظامات کیے گئے ہیں۔ سپریم کورٹ اعلامیہ کے مطابق 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف کیس کی سماعت لارجر بینچ کرے گا۔ اعلامیہ کے مطابق کورٹ روم نمبر 2 میں داخلہ خصوصی پاسز سے مشروط ہوگی اور ان لوگوں کو داخلے کی اجازت ہوگی جن کے کیسز مقرر ہوں گے۔ اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ جی وکلاء اور صحافی جو روزانہ کی بنیاد پر سپریم کورٹ میں آتے ہیں ان کو بھی پاسز جاری ہوں گے۔ دیگر وکلاء اور صحافی کورٹ روم نمبر 6 اور 7 میں آڈیو لنک کے ذریعے عدالتی کارروائی سن سکیں گے۔ اعلامیہ کے مطابق سپریم کورٹ بلڈنگ میں داخلے کی اجازت جامع تلاشی کے بعد دی جائے گی۔ اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ جی کمرہ عدالت میں موبائل فون لے جانے کی اجازت نہیں ہوگی۔ تو یہ اعلامیہ ہے سپریم کورٹ کا۔ ایک اور خبر بھی شیئر کر دیتا ہوں کہ یہ جو پیکا ایکٹ نیا قانون جو آیا ہے، قومی اسمبلی نے منظور کیا ہے، اس پر احتجاج بھی، صحافیوں نے بھی احتجاج کیا ہے۔ حکومت کہتی ہے کہ پیکا ایکٹ میں صحافیوں کے خلاف کارروائی نہیں ہوگی۔ سوشل میڈیا پر جو پروپیگنڈا، جو مس انفارمیشن، ڈس انفارمیشن، کسی کی پگڑی اچھال رہے ہیں، کسی کی ویڈیو نازیبا ویڈیو بنا رہے ہیں، ان کے خلاف کارروائی ہوگی۔ یا کوئی کسی کو مذہب کے نام پہ قتل کا فتویٰ دیتا ہے، جیسے قاضی فائز عیسیٰ، چیف جسٹس آف پاکستان کے قتل کا فتویٰ بھی جاری کیا تھا کسی نے کہ قاضی فائز عیسیٰ کا، چیف جسٹس کا سر قلم کر کے لاؤ، میں اتنی رقم انعام میں دوں گا۔ ایسے لوگوں کے خلاف کہا گیا ہے، وزیر اطلاعات نے کہا ہے، حکومت نے کہا ہے کہ ایسے لوگوں کے خلاف کارروائی ہوگی۔ تو یہ مذہبی منافرت پھیلانے کے جرم میں 4 مجرموں کو سزائے موت سنا دی گئی ہے۔ راولپنڈی کی ایک عدالت نے یہ سزا سنائی ہے اور کیس کا فیصلہ ایڈیشنل سیشن جج نے کیا ہے۔ وفاقی تحقیقاتی ادارہ FIA کی جانب سے پراسیکیوٹر ملک سکندر عدالت میں پیش ہوئے، جبکہ مدعی مقدمہ شیراز فاروقی کی جانب سے ایڈوکیٹ راجہ عمران خلیل پیش ہوئے۔ عدالت سے سزا پانے والے مجرموں میں رانا عثمان، اشفاق علی، سلمان سجاد، واجد علی شامل ہیں۔ عدالت نے مجرموں کو سیکشن 295C کے تحت سزائے موت، سیکشن 295B کے تحت 10 سال قید اور سیکشن 295A کے تحت 10 لاکھ روپے جرمانے کا بھی حکم دیا ہے۔ عدالت نے کہا ہے کہ جی مجرموں کو اس وقت تک پھانسی کے پھندے پر لٹکایا جائے جب تک ان کی موت واقع نہ ہو جائے۔ خیال رہے کہ مجرموں کے خلاف پیکا کے سیکشن 11 کے تحت اکتوبر 2022 میں مقدمہ درج ہوا تھا۔ یہ پیکا ایکٹ پرانا ہے، پہلے بھی آیا تھا اور پھر اس میں اب
اس پہ ظاہر نیگوسیشن اور یہ وہ مزید بہتری کر کے پیپلز پارٹی نے بھی اس پہ اعتراضات اٹھائے تھے، تو پیپلز پارٹی نے کہا ہے کہ ہم نے پیکا ایکٹ کو قابل قبول بنا کے پھر منظور کروایا ہے، تو اب اس پیکا ایکٹ کے تحت جو ہے ان ملزمان کو جو ہے سزائے موت سنا دی گئی ہے۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔